يا ديني سرم بوديشو شكتي روبي سنتيتا نمستسي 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 نمو نمها آدنية ساتو نغر کی دھارم پریمی جاگروک بندوان سے نیویدن یہ راون دہن سمیتی دوارا آئیو جدی تھی ایوان ناغریکوں سے نیویدن کہ ویبسطت روپ سے ابھی آپ کے سامنے ایک یہ نت کے پرستود ہو رہا ہے ماتاؤں بہنوں بھائیوں سبھی سے نیویدن جو دور ادھر ادھر کھڑا ہے ان سے نیویدن کر دیا بیداد اپنے آپ کو سنبھالیں آپ کا اپنا یہ کاریکرم آپ کے سامنے ایک بھوے نتیہ پرستود ہو رہا ہے اس کے بعد میں گھڑسوار اپنا کرتب دکھت اٹھانا ہے آنند اٹھانا ہے کیونکہ یہ کاریکرم لگ بھگ سوریاست کے بعد بھی آدھا گھنٹہ چلے گا اس لیے آپ سے نویدن ہے کہ آپ ویوستھت روپ سے براج کر اپنا بیٹھنے کا سنشچت کر لیں کاریکرتاؤں سے نویدن انآوشک روپ سے کوئی بھی ادھر ادھر پریسر میں نہ گھومے ویوستھت روپ سے براجے اور جو مہمان ہمارے آتے ہیں مکھیہ دوار پر دو کاریکرتا رہیں جن مہمانوں کا آپ کو سواگت کرنا ہے مکھیہ دوار پر سواگت کرنے کے پشچات پرویش کراویں نرتیہ آپ کے سامنے پرستوت ہو رہا ہے हरि रंग लागो जीवन सावला भोरे रंग लागो जीवन सावला भरे मन नर रणु जवाना मरा पुनिवार में लागो हरे रंग रणु जवाना मरा पुनिवार में लागो हरि रंग लागो जीवन सावला Thank you.